بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے سیرت النبی کوئز پارٹ 1. سوال: حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کب ہوئی؟ جواب: 12 ربیع الاول پیر کا دن صبح صادق کے وقت. سوال: اصحاب فیل کا واقعہ کب پیش آیا؟ جواب: حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سے 55 روز قبل. سوال: حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد کا اسم گرامی بتائیے. جواب: حضرت عبداللہ. سوال: حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت آمنہ. سوال: حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بچپن میں پرورش کس نے کی؟ جواب: دادا حضرت عبد المطلب نے. سوال: حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارک کس نے رکھا؟ جواب: دادا حضرت عبد المطلب نے. سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قریش کے کس خاندان سے تعلق رکھتے تھے؟ جواب: بنی ہاشم سے. سوال: والدہ کے انتقال کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر شریف کتنی تھی؟ جواب: 6 سال. سوال: دادا کے انتقال کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس کی کفالت میں رہے؟ جواب: چچا ابو طالب کے. سوال: حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے کس امن معاہدے میں شرکت فرمائی؟ جواب: حلف الفضول. تو دوستو, آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی, اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں, اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.